الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين. لعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: ذلك القرآن فاستنطقوه ولن ينطق، ولكن أخبركم عنه، ألا إن فيه علم ما يأتي، الحديث عن الماضي، ألا إن فيه علم ما يأتي، علم ما يأتي، والحديث في الماضي، والدواء دعيكم ونظم أمركم، نظم ما بينكم. 158 نمبر کا خطبہ نجر بلاغا کا، اس کا بیچ کے حصہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. مختصر سا خطبہ ہے، پتہ نہیں شاید اگر توفیق خود بعد میں چند کلمات اور پڑھے جائیں. اس کے امیر المومنین نے دو اسلام کے دو محور اور دو اساس، یعنی ذات ختمی مطبعت پہ امیر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کے بارے میں گفتگو فرمائی ہے. قرآن کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ذالک القرآن فاستنطقوه. کل میں نے اس جملے کی وضاحت کی تھی آپ کی خدمت میں کہ یہ عظیم قرآن، عظمتوں والا قرآن وہ ہے کہ اس سے تم استنطاق کرو، یعنی اس سے نطق طلب کرو، اس سے کلام طلب کرو. کلام قرآن سے کلام کرو تو قرآن تمہارے لیے متکلم ہو جائے، تم ہم کلام ہو جاؤ، تمہارا قرآن سے مکالمہ ہو، یعنی دو طرفہ مکالمہ ہو. البتہ اللہ سے کلام کرنے کا ایک اور بھی راستہ ہے، جب اللہ یہ آیت اللہ حسن زادہ عاملی رحمت اللہ علیہ، جن کا بھی پچھلی سال انتقال ہوا ہے اور بہت عظیم شخصیت تھی، ان کا یہ فرمانا تھا اور پہلے کبھی پڑھا تھا کہ اگر انسان اللہ سے کلام کرنا چاہتا ہے، اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے، یعنی ہم جیسے معمولی لوگوں سے ہمارا پروردگار کلام کرے، ہم یہ چاہتے ہیں، تو اس کے لیے قرآن کو سمجھے، قرآن کو پڑھے. اور اگر یہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ سے کلام کرے، اللہ سے فری ہو کر بات کرے، اللہ سے دعا کرے، اللہ سے سوال کرے، اللہ سے مانگے، اللہ سے مناجات کرے، اللہ سے وسپرنگ کرے، مناجات یعنی وسپرنگ، اللہ سے سرگوشی کرے، اللہ سے آہستہ آہستہ بات کرے، اور اس سے آگے بڑھ کر اللہ سے ناز کرے، اللہ سے نخرے کرے. یہ سارے مرحلے ہیں. اس کو آج اسی سال بحر رمضان میں بیان کیا گیا ہے بامبے میں. اگر ان مرحلوں میں انسان داخل ہونا چاہتا ہے کہ اللہ سے اس طرح بات کرے، تو اس کے لیے دعائیں ہیں. دعائیں اللہ سے، یعنی ہماری طرف سے اللہ سے کلام کرنے کا طریقہ ہے. جب بھی ہم اللہ سے کلام کرنا چاہیں، جس لیول کا کلام، جس قربت کا کلام کرنا چاہیں، تو اس کے لیے دعائیں ہیں. اور یہ کہ اللہ کی ذات ہم سے کلام کرے، تو اس کے لیے قرآن مجید ہے، کلام پروردگار ہے، جس کا نام بھی کلام اللہ ہے. یعنی واقعا اس سے کلام کرنا، کلام کیا جاتا ہے، کلام پڑھا جاتا ہے یا کیا جاتا ہے؟ سوال نہیں ہوتی ہے، تو بعد میں یہاں افطار کے بعد بھی یہاں رہنا ہوتا ہے، جب برادران فرصت ہے تو سوال اگر ہیں تو سوال بھی کر لے، خاص کر تقریر سے متعلق اگر سوال ہے، ورنہ یوں اور بھی اگر سوال ہے اور اس لائق اگر ہوں گے تو ضرور انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو سوال یہ میرا سوال ہے کہ کلام آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ جب بازار میں ہوتے ہیں، جب دکان پہ جاتے ہیں، جب آفس میں جاتے ہیں، تو کلام پڑھتے ہیں یا کلام کرتے ہیں؟ ہر جگہ آپ کلام کرتے ہیں. بیوی کے پاس جاتے ہیں تو کلام کرتے ہیں، ماں باپ کے پاس جاتے ہیں کلام پڑھتے تو نہیں نا، کہ شادی کے دن کچھ جو ایگریمنٹ لکھا ہوا ہے اسی کو روزانہ بیٹھ کے پڑھیں، نہیں، جا کے کلام کرتے ہیں، محبت سے کلام کرتے ہیں، کرنا بھی چاہیے محبت سے. ماں باپ کے پاس جاتے ہیں کلام کرتے ہیں، فون کرتے ہیں تو کلام کرتے ہیں. بعض لوگوں کی فیملی یہاں پہ نہیں ہے،
وہ گھر پہ کال کرتے ہیں تو کلام کرتے ہیں، کچھ لکھا ہوا کلام اٹھا کے پڑھتے نہیں ہیں. ہمارا البتہ ہمارے یہاں کے ایک پرائم منسٹر ہیں، وہ جو ہے ہمیشہ جو ہے کلام پڑھتے ہیں، جو لکھ کے سب رہتا ہے، اگر لکھی ہوئی چیز غائب ہو جاتی تو بیچارے پڑھ نہیں پاتے. لیکن عام طور سے نارمل انسان جو لوگ ہیں وہ کلام کرتے ہیں. تو ہر جگہ، ہر میدان میں، ہر فیلڈ میں، تنہائی میں، انڈیویجول طور پہ، سوشل طور پر، جہاں بھی ہوتے ہیں کلام کرتے ہیں. تو پھر اللہ کی بارگاہ میں آ کے صرف کلام پڑھنا کیوں شروع کر دیتے؟ وہاں بھی کلام کرے نا، وہ بھی کلام کرنا چاہتا ہے. تو ہم کلام پڑھتے کیوں ہیں؟ اب کہے کہ عربی ہے مجھے نہیں آتی ہے، تو ٹھیک ہے پہلے پڑھ کے پھر کریں، پڑھنے میں کریں، اتنا پڑھیں، اتنا ترجمہ پڑھیں کہ پڑھنے میں کلام کرنے لگیں. ویسے ہی بالکل، ایک جملہ اور کہتے ہیں، توجہ دیجیے گا، ویسے ہی بالکل جیسے دعا. جب آپ کو کسی کو پکارنا ہوتا ہے، دعوت دینی ہوتی ہے، تو دعوت دیتے ہیں یا دعوت پڑھتے ہیں؟ دعوت دیتے ہیں. دعوت ہی دعا، دعوت کا لفظ بھی کس سے بنا ہوا ہے؟ دعا سے بنا ہوا ہے نا. تو جب دعوت دیتے ہیں اور دعوت کرتے ہیں، اور دعوت کرنے کے اہتمام وہاں کچن میں ماشاءاللہ ہے، میں ابھی دیکھ کے آیا، اچھے طریقے سے زحمت کر رہے ہیں برادران، اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے. تو ہر جگہ تو آپ دعوت کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں آ کے دعوت پڑھنے لگتے ہیں. یہ دعوت ہے سر. یہ اہل بیت علیہ السلام نے دعاؤں کی شکل میں اللہ کو پکارنے کا سامان فراہم کیا ہے. تو وہاں دعا کرنا ہے، وہاں پکارنا ہے، وہاں دعا پڑھنا نہیں ہے. اگر پڑھیں بھی تو فقط ذریعہ ہو الفاظ کا پڑھنا، اصل میں ان کلمات کے ذریعے سے اپنے پروردگار کو پکارے، رابطہ پیدا کریں. اور پکارتے پکارتے مرحلہ آگے بڑھ جاتا ہے تو مناجات ہوتی ہے، وسپرنگ ہوتی ہے، ناز نخرے ہوتے ہیں، سب کچھ ہے. یہ سارے مرحلے دعا میں ہیں. اور آپ اگر چاہیں گے تو آپ پیچھے جا کر ماہ رمضان ہی میں جو گفتگو کی گئی، پہلے بھی کی جا چکی کہیں پر، اسے تھوڑا دیکھ سکتے ہیں. اچھی چیز ہے، یعنی واقعی کام کی چیز ہے. میں پروموٹ نہیں کر رہا ہوں، اس لیے چینل کا نام بھی نہیں لے رہا ہوں، لیکن ڈھونڈیں گے تو آپ کو مل جائے گا. بہت ہی اچھی چیز ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں آنے کے مرحلے کیا کیا ہیں اور کتنے مرحلے ہو سکتے ہیں، ایک بندہ کتنے مرحلوں میں داخل ہو سکتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں صرف مانگنے کے لیے نہیں آیا، تو یہ سب سے ابتدائی مرحلہ ہے، یہ سب سے چھوٹا مرحلہ ہے کہ صرف مانگنے آؤ. اس کے بعد کے بھی تین بڑے مرحلے ہیں، وہ انشاءاللہ آپ بات کے، اب جو ہمارا موضوع نہیں ہے آپ دیکھیں گے. تو ہماری بات یہ چل رہی تھی کہ فاستنطقوا، ہو اللہ سے کلام چاہو. کلام چاہو یعنی کیا؟ یعنی وہ تم سے کلام کرے. جب قرآن کی بارگاہ میں حاضر ہو تو اس طرح سے حاضر ہو کہ ہمارا معبود ہم سے کلام کرے. کم سے کم ہمیشہ، اگر یہ حالت تو ہماری بھی نہیں ہوتی تو میں کیسے آپ سے کہوں ہمیشہ آپ کی حالت ہو، لیکن کم سے کم کبھی کبھی تو یہ حالت ہو انسان کی کہ ایسا لگے کہ یہ اللہ میرا مجھ سے کلام یہاں پہ کر رہا ہے. یہ آیت جب میں پڑھ رہا ہوں، اس کے ترجمے کی طرف متوجہ ہوا، اس کا ترجمہ میں نے تقریر میں کہیں سنا، کچھ گفتگو سنی، کوئی چھوٹا سا سورہ سنا، تو صرف سورہ سنا نہیں ہے، صرف سورہ پڑھا نہیں ہے، صرف یہ بات سماعت اور بصارت کی نہیں تھی، یہ مسئلہ زبان کا نہیں تھا، یہ مسئلہ دل کا تھا کہ میرے پروردگار نے کلام کیا اور میں نے کلام کو سنا. اور یہی امیر المومنین یہاں پہ فرما رہے ہیں، ذالک الکتاب، ذالک القرآن، فاستنطقوا، ہو. ٹھیک ہے، میں آگے بڑھتا ہوں چونکہ اہم مسئلہ ہے، لیکن ہمیں کچھ اور قرآن کی باتیں بھی پیش کرنی تاکہ وہ نطق تک پہنچے انشاءاللہ. اور اس کے بعد امیر المومنین فرماتے ہیں کہ ولن ينطق، لیکن ہرگز جو لوگ آمادہ نہیں ہیں، جو لوگ نہیں ہے کہ چاہیں گے، تو وہ تو کبھی کلام، قرآن کا کلام نہیں کر سکتے، نہ ان سے کبھی قرآن کلام کر سکتا ہے. تو امیر المومنین نے تھوڑا آسان راستہ بتا دیا کہ تم اگر قرآن سے کلام نہیں کر پا رہے ہو تو کس کے پاس آؤ؟ انا ولیکن اخبرکم عنہ، لیکن میں خبر دیتا ہوں، آؤ امیر المومنین سے کلام کرو. کل آپ کے سامنے آخر میں عرض کیا، امیر المومنین سے کلام کرو، کیونکہ امیر المومنین قرآن کے محور سے ہٹ کر کبھی کلام ہی نہیں کریں گے. یہ ٹھیک ہے کہ ہر وقت پورے خطبے میں صرف قرآن کی آیتیں نہیں پڑھیں گے، لیکن کبھی بھی گفتگو کریں گے، کبھی بھی کلام کریں گے، چاہے جنگ کا میدان ہو، چاہے دشمن سامنے ہو، چاہے مسجد ہو، چاہے گھر ہو، کہیں بھی ہو. لیکن جو مزاج ہے قرآن کا، دو چیزیں ہیں الگ الگ ہیں. ایک ہے
کہ ہر بات قرآن کی آیت پڑھے ہر جگہ، ایک ہے کہ مزاج قرآن کے مطابق کلام کریں۔ تو جب ایک کنیز جو ہے وہ قرآن کی آیت پڑھ سکتی ہے تو وہ جو امیر المومنین ہے، امیر المومنین کو بہرحال بہت ساری چیزیں سمجھانی ہیں، اور اشاروں میں قرآن کی آیت پڑھ کے بہت ساری چیزیں لوگ نہیں سمجھ سکتے ہیں، لیکن یہ طے ہے، یہ یقینی ہے کہ امیر المومنین کبھی بھی قرآن کے مزاج سے ہٹ کے کلام ہی نہیں کرتے۔ جیسے قرآن رسول اللہ کے بارے میں فرماتا ہے کہ ما ينطق عن الهوى، کبھی بھی رسول اللہ اپنے مزاج کی گفتگو نہیں کرتے، یعنی اپنی خواہش کی گفتگو نہیں کرتے، ممکن نہیں۔ ہم لوگ اکثر زندگی میں 24 گھنٹے میں اکثر اپنی پسند کی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، حتیٰ ذاکرین جو ممبر پر بھی آتے ہیں تو زیادہ تر اپنی پسند کی گفتگو کرتے ہیں، لیکن امیر رسول اللہ کبھی اپنی پسند کی گفتگو نہیں کرتے، امیر المومنین کبھی بھی اپنی پسند کی گفتگو نہیں کرتے۔ شہید مطہری رحمۃ اللہ علیہ نے، یہ نمونہ پیش کر دو جلدی سے، ایک بہت ہی خوبصورت کتاب ہے ان کی، آپ آشنا ہو جائیں، فرصت ملے تو اٹھا کے پڑھ بھی لیں، زیادہ موٹی کتاب نہیں ہے لیکن بہت ہی خوبصورت ہے، سیری در نہج البلاغہ، یہ فارسی میں اس کا نام ہے، اردو میں اس کا ترجمہ ہے، یعنی نہج البلاغہ میں سیر، نہج البلاغہ میں، نہج البلاغہ پڑھنا اور ہے نہج البلاغہ کی سیر کرنا، یعنی نہج البلاغہ کو ایک گلستان سمجھیں، نہج البلاغہ کو ایک دنیا سمجھیں، ایک کائنات سمجھیں، ایک سمندر سمجھیں، اور نکلیں اس سمندر کی سیر کرنے کے لیے، نکلیں امیر المومنین کی دنیا کی سیر کرنے کے لیے۔ تو شہید مطہری نے سیر کی نہج البلاغہ کی، وہیں انہوں نے یہ بھی بیان کیا کہ کس کے ذریعے سے ہم نے سیر کی، کون سا ہمیں استاد ملا، اس نے کس طرح ہمیں نہج البلاغہ کی دنیا سے آشنا کر دیا، تو وہاں بھی یہ بیان کرتے ہیں، وہ سب الگ بحث ہے، لیکن وہاں بھی یہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی کسی ایسے موضوع پر گفتگو ہی نہیں کی جس کی ضرورت نہ ہو۔ یہ نہیں کہ میری مجلس یہ تیار ہے، اتنا موضوع ہمارا اچھا تیار ہے، اس پہ مجمع زیادہ خوش ہوگا، اس پہ زیادہ واہ واہ ہو جائے گی، اور اسے لوگ زیادہ پسند کر لیں گے، تو نہ کبھی کسی کی پسند کے لیے، نہ کبھی کسی کی واہ واہ کے لیے، نہ اپنی خواہش کے لیے۔ دیکھیں بہت ہی بڑی بات ہے، ایک شاگرد، یہ مکتب اہل بیت کا ایک شاگرد یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنی خواہش کے مطابق کبھی کلام نہیں کیا، جب بھی ہم نے تقریر کی، جب بھی گفتگو کی، جب بھی درس پڑھایا، جب بھی مجلس پڑھی، تو وہی چیزیں کہیں، وہی چیزیں پڑھی جس کی ضرورت تھی۔ اور ضرورت کہاں سے معین کرتے ہیں؟ ضرورت وہی مزاج قرآنی میں۔ تو قرآن جو رسول اللہ کے لیے کہتا ہے ما ينطق عن الهوى، رسول اللہ اپنی خواہش کے مطابق کلام نہیں کرتے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر لمحے رسول اللہ کے اوپر وحی نازل ہوتی، یہ نہیں مراد ہے۔ یہ جو بعد میں آیت کے حصہ ہے نا کہ ان ہوا الا وحی یوحا، یہ وحی کلام کرتے ہیں جو وحی ہوتی ہے، تو وحی سے مراد یہاں پہ وحی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک وحی وہ ہوتی ہے کہ جو قرآن کی شکل میں نازل ہوتی ہے، قرآن پہ وحی ہوتی ہے، قرآنی آیتوں کی وحی ہوتی ہے، قرآنی الفاظ کی وحی ہوتی ہے، لیکن وحی فقط یہی نہیں ہے، وحی کی اور بھی کئی ساری قسمیں ہیں، وحی کی علوم قرآن، قرآنک سائنسز، پورا بڑا میدان ہے علم کا، اس میں بہت تفصیلی اس کی بحثیں کی گئی ہیں کہ وحی کی بہت ساری قسمیں ہو سکتی ہیں، وحی حتیٰ صرف رسول اللہ سے مخصوص نہیں ہے، وحی صرف انبیاء سے مخصوص نہیں کہ فقط انبیاء پہ وحی ہوگی، وحی آپ پر بھی ہو سکتی ہے۔ ہاں آپ پریشان ہو تھوڑا، خوش نہ ہو تو پریشان تو ہو ہے نا، جی ہاں، وحی کس پر ہو سکتی ہے؟ درجے ہیں وحی کے، جو قرآنی وحی ہے وہ تو موسیٰ پہ بھی نہیں ہو سکتی، حضرت موسیٰ پر، جو قرآنی وحی ہے وہ حضرت عیسیٰ پہ بھی، توریت والی وحی ہو سکتی ہے، انجیل والی ہو سکتی ہے، لیکن قرآن کی وحی فقط اور فقط ذات رسول اللہ پہ ہو سکتی ہے، فقط۔ اللہم صلی علی محمد اللہ، اور امیر المومنین نے نہج البلاغہ میں ایک جملہ فرمایا ہے جس کی ہم وضاحت نہیں کر پائیں گے، کہ افسوس کرتے ہوئے رسول اللہ کے لیے گریہ کرتے ہوئے رسول اللہ کی وفات پر، کہ رسول اللہ کے وفات سے وہ سلسلہ منقطع ہو گیا کہ دنیا کے کسی انسان کے جانے سے منقطع نہیں ہوا، اور وہ ہے وحی قرآن کا سلسلہ، وہ فقط رسول اللہ کے لیے تھا، منقطع ہو گیا، اب کسی پر وحی قرآن آنے والی نہیں، حتیٰ امیر المومنین پر نہیں آئی۔ اس پہ امیر المومنین رو رہے ہیں، اتنا غم ہے، اتنا صدمہ ہے،
چونکہ ہمیں وحی کی اہمیت نہیں معلوم ہے، لہذا ہم کو اس کے زیادہ غم بھی نہیں ہوگا، دل سے ہم کہہ رہے ہیں واقعی ہم کو بھی نہیں ہوگا، لیکن امیر المومنین تو جانتے ہیں کہ وحی الہی کیا ہے. ہم کو تو اس بدو اتنا بھی نہیں معلوم جس کے بارے میں کل ذکر کیا تھا کہ وحی الہی اور کلام الہی کیا ہے، لیکن امیر المومنین جانتے ہیں کہ یہ وحی جو قرآن کی نازل ہے رسول اللہ پر وہ کیا ہے. تو امیر المومنین کا سب سے بڑا غم رسول اللہ کی جدائی کے یہ ہے کہ رسول اللہ کے بعد وہ سارا سلسلہ منقطع ہو گیا، تاریخ کے کسی بھی انسان کے جانے سے منقطع نہیں ہوا نہ ہوگا، یہ فقط اور فقط رسول اللہ کے لیے. تو وہ تو خاص وحی تھی، لیکن وحی کے بہت سارے درجات ہیں. کچھ وحی ہے جس کے لیے جو اور انبیاء پہ ہوتی رہی، جو ائمہ پہ ہوتی رہی، جناب زہرا پہ فرشتے آتے رہے. امام خمینی فرمائے کہ بہت بڑا مقام ہے جناب زہرا کے فرشتوں کا مسلسل آنا جانا تھا. عام انسانوں کے لیے فرشتے آتے ہیں اگر چاہیں تو، مگر چاہیں تو لڑائی کر کے بھگا دے فرشتوں سے. بہت سارے لوگ فرشتوں سے جنگ کیے رہتے ہیں، زبردست جنگ کیے رہتے ہیں کہ میرے قریب آنا نہیں، بالکل میرے قریب نہیں آنا. اب میں مثلاً سمندر کے بیچ پہ جا رہا ہوں ساحل پہ، تو دیکھو فرشتوں نہیں آنا، چونکہ یہاں شیاطین اچھے خاصے ہیں تو فرشتوں کے یہاں کام نہیں آنا ہے. اور یوں بھی بہت سارے زندگی میں فرشتوں سے لڑائی لڑے رہتے ہیں کہ تو فرشتے میرے پاس نہ آنے پائیں. تو بجائے فرشتے نہیں آئیں گے تو کیا آئے گا؟ یہ پتہ نہیں واجرہ میں نے آپ کے نہیں کبھی بیان کیا، لیکن چلے بات آ رہی ہے جلدی سے کہہ دیتا ہوں کہ آدم کو جنت کے لیے تو نہیں پیدا کیا گیا تھا. آدم کو کس کے لیے پیدا کیا گیا تھا؟ دنیا کے لیے. جعل فی الارض خلیفہ، جنت میں کیوں رکھا گیا؟ اور فرشتوں کو کوئی حکم دیا گیا کہ سجدہ کرو؟ یہ سجدے وجدے کا پورا پروسیس جو تھا یہ سارا، یہ اس لیے تھا کہ آدم کو دو چیزوں کے بارے میں، دو شخصیت کے بارے میں معلوم ہو جائے، ایک دشمن اور ایک دوست، کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، فرشتے تمہارے دوست ہیں. یعنی فرشتوں سے رابطہ رکھنا ہے، شیطان سے دوری بنا کے رکھنا ہے، جنگ رہنا ہے، شیطان سے جنگ رہنی ہے، ہر لمحے کی جنگ، ہر وقت کی جنگ. ابھی ہم لوگوں نے فرشتوں سے جنگ کر رکھی ہے. تو فرشتے بھی آتے ہیں، اور یہ قرآن کہتا ہے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے اور اس پر مضبوطی سے باقی رہتے ہیں، ہمیشہ باقی رہتے ہیں. یہ نہیں کہ مسجد میں کہیں الحمدللہ رب العالمین، لیکن مسجد سے نکلے تو کہیں یہ رب الارباب ہے، وہ سیٹھ ہے، وہ فلاں ہے، وہ ہماری زندگی چلا رہا ہے، پچاسوں رب بنا لیتے ہیں، کہتے نہیں کہ میرا رب ہے. لوگ کہتے ہیں کہ مجھے نہ کہو ارباب، تب بھی کہتے ہیں ارباب. میں نہیں سنا ہے واقعا، یہاں نہیں کویت میں نہیں، ابو ظہبی وہ دبئی میں سنا ہے کہ وہ شیخ جو ہے وہ ڈانٹ رہا تھا کہ مجھے ارباب نہ کہو، پھر بھی وہ کہہ رہے تھے ارباب، رب بھی نہیں ارباب. تو رب تو ایک ہی ہوتا ہے، ارباب یعنی پلورل ہے نا، جمع ہے، ایک ہی کو کئی سارا رب بنا دیا کہ وہ کھانا بھی چلاتا ہے، گھر والوں کو کھانا چلاتا ہے، اس نے فلیٹ بھی ہمیں دے رکھا ہے، تنخواہ بھی دیتا ہے، گاڑی بھی وہی دیے ہوئے، تو بڑا زیادہ اچھا رب ہے، کافی بڑا رب ہے. لیکن یہ رب نہیں. قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ، جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب صرف اللہ کی ذات ہے، وہ ہے جو ہماری زندگی کو چلا رہا ہے ہر لمحے. ذریعہ وہ کسی کو بھی بنا لے، کسی کمپنی کو، کسی سیٹ کو، کسی ماں کو، باپ کو، بھائی کو، بہن کو، ذریعہ وہ کسی کو بنا دے، لیکن زندگی چلانے والی ذات ہمارے رب کی اللہ ہے. ثم استقام، پھر اس پہ مضبوطی سے باقی بھی رہے. ہے نا، خواتین بھی سننے آتی ہیں، خواتین کے لیے ایک بہت بڑی مشکل ہوتی ہے کہ وہ بڑی سنجیدگی سے یہ سمجھنے لگتی ہے کہ میری زندگی میرا شوہر چلا رہا ہے، اور یہاں ربوبیت خطرے میں پڑ جاتی ہے، توحید خطرے میں پڑ جاتی ہے. چلا والا نہیں رہا ہے، ذریعہ بنا ہوا ہے. شوہر کو بھی کبھی یہ نہیں جا سمجھنا چاہیے کہ میں اس کی زندگی چلا رہا ہوں، تم مر جاؤ گے تب بھی چلتی رہے گی. آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، جو یہ سمجھتا ہے کہ میں زندگی چلا رہا ہوں، میں پڑھا رہا ہوں، میں لکھا رہا ہوں، نہیں، چلے جانے کے بعد بھی سب کچھ نظام چلتا رہتا ہے اللہ کا. ہاں یہ کہ شکر کرو، اچھی بات ہے کہ تمہیں اللہ نے ذریعہ بنایا، دو چار لوگوں کے زندگی چلانے کا ذریعہ بنایا، اس پر اللہ کا شکر کرو، اس پر خدا نہ بنو، اس پر رب نہ بنو. اور خواتین بھی کبھی اپنے آپ کو اس شرک میں نہ ڈالیں کہ ہماری زندگی ہمارے شوہر کی وجہ سے چل رہی ہے. ٹھیک ہے، محبت کرنا بہت اچھی بات ہے، زندگی کی دعائیں کرنا بہت اچھی بات ہے، جس طرح خواتین اپنے شوہروں کی زندگی کی دعا کرے، ویسے مردوں کی بھی چاہیے کہ وہ بھی دعا کرے. وہ یہ نہ سوچے کہ ایک جائے تو پھر دوسرے کے انتظام ہے نا، غلط بات یہ ہے، گندی سوچ ذہن میں نہیں لایا کرے. لیکن اصل مسئلہ کیا ہے
قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. جب اس پر انسان مضبوطی سے باقی رہتا ہے ہر جگہ، گھر میں، مسجد میں، عزا خانے میں، فیملی لائف میں، سروس میں، دکان پر، آفس میں، جب ایک ہی پروردگار کو اپنا رب سمجھتا ہے، اور رب سمجھنے کی دلیل یہ ہے کہ کسی اور کے لیے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا، گناہ نہیں کرتا، حرام کا شکار نہیں ہوتا. یہ دنیا والے رب نے مجھ سے چاہا ہے تو اپنے اصلی رب کو چھوڑ بیٹھے، یہ وہ سمجھنے کا طریقہ ہے. کیسے پتا چلے کہ استقامت ہے کہ نہیں ہے، باقی ہیں کہ نہیں ہیں، زبان سے تو باقی ہیں. تو اب یہاں قرآن کہتا ہے کہ تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے اس پر نازل ہونا شروع ہوتے ہیں، مسلسل نازل ہوتے ہیں، مدد کرتے ہیں، فرشتے ناصر ہوتے ہیں، فرشتے مددگار ہوتے ہیں. فرشتے ہیں اس لیے، فرشتے اللہ کے لشکر ہیں، اور اس لشکر کو سب سے زیادہ جو مدد کرنی وہ انسانوں کی. ٹھیک ہے، دوسرے بھی کام فرشتوں کو ہیں، وہ قرآن میں ہے، والحاملات وقرا والمدبرات امرا، سب ساری چیزیں جو ہیں یہ فرشتوں کے لیے ہیں. لیکن وہ سب بھی جو کچھ کر رہے ہیں، بادلوں کو لے کے چلنا، یہ کرنا، وہ کرنا، وہ سب بھی انسانوں ہی کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. جیسے اللہ نے آپ کو بہت ساری چیزوں کا ذریعہ بنایا ہے، ویسے فرشتوں کا ذریعہ بنایا ہے. ویسے ہی اللہ نے ایک ذریعہ فرشتوں کو کیا بنایا ہے کہ فرشتے آ کر انسانوں کے دل میں اچھی اچھی باتیں ڈالتے رہتے ہیں. کب؟ یہ کیا ہے؟ یہ ہے الہام، اور یہ بھی وحی کی ایک قسم ہے. تو وحی کس پہ ہوتی ہے؟ ابھی آپ انسان والی وحی پہ پریشان ہیں کہ آج مولانا نے تو پریشان کیا، انسانوں پہ سب پہ وحی کروانے لگے. یہاں تو قرآن کہتا ہے کہ فاؤہا علم نال، ماشاء اللہ، کس کے بعد وحی کی اللہ نے؟ فاؤہا یعنی وحی کی، کس نے وحی کی؟ اللہ نے. سورہ زلزال جو کل نہیں پڑھ پائے، اس میں کیا ہے؟ کس کے اوپر وحی کی اللہ نے؟ یہ بہت اہم ہے، وحی کا کلمہ ہے نا. پڑھیں آیا سورہ، پڑھیں، وہ اچھا ہے. کل مجھے بہت وہ رہ گیا کہ ٹائم نہیں تھا. وَإِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. أَوْحَى يعني جب زمین پوری زلزلے میں ہوگی، پوری زمین، یعنی زمین کا کوئی حصہ ترکی اور ایران یعنی الارض، یعنی پوری زمین، اور خزانے سب نکل رہے ہوں گے زمین، انسان حیرت میں ہوگا. وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها، وہ جس دن زمین اپنی خبریں بتا رہی ہوگی کہ میرے اوپر اس زمین پر کیا کیا ہوا. مثلا یہ حسینیہ غلاف کی زمین یہ اچھے سے خبر دے گی کہ 1939 یہاں لکھا ہوا ہے نا. اب جب یہاں لکھا ہوا ہے پرچار کرنے کے لیے، تو میں بھی تھوڑا پرچار کر دوں، اچھی بات ہے مرحوم کے لیے جنہوں نے یہ کیا تھا، اچھی نیت سے کیا تھا. کہ ہمارے پاس یہ تقریباً کتنے سال ہو گئے، 84 سال اس زمین پر کتنا اللہ کا ذکر ہوا، کتنا حسین ابن علی کا ذکر ہوا، کتنے آنسو بہائے گئے، کتنا امیر المومنین کے فضائل بیان ہوئے، کتنا رسول اللہ کا ذکر ہوا. زمین یہ بیان کرے گی. ہم کیوں کہیں کہ زمین یہ بیان کرے گی ادھر سمندر کے کنارے کتنا گناہ ہوا اور وہاں پہ کتنا گناہ ہوا، خدا کرے کہ نہ ہو. لیکن بہرحال زمین سب کچھ بیان کرے گی، ہر چیز زمین بیان کرے گی کہ زمین پر کیا ہوا. کہیں خوش ہوگی، کہیں تعریف کرے گی، کہیں افسوس کرے گی، کہیں نالہ کرے گی، کہیں فریاد کرے گی انسانوں کے خلاف. کیوں کرے گی؟ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. زمین بھی بلا بول سکتی ہے، نہیں یوں تو نہیں بول سکتی، لیکن جب تمہارا پروردگار زمین پر وحی کرے گا کہ آج تو بول، تو زمین کیا کرے گی؟ زمین بولے گی، کیونکہ وحی ہوئی ہے. کہاں، کس پر وحی ہوئی ہے؟ زمین پر وحی ہوئی ہے. تو جمادات، زمین سب سے نچلا درجہ ہے جمادات، اس پر وحی ہو رہی ہے. نباتات یعنی درخت، اور حیوانات نحل، نحل یعنی ایک شہد کی مکھی پہ، فاؤہا علم نحل، شہد کی مکھی پہ اللہ نے وحی کی ہے، اور وحی کے مطابق شہد کی مکھی چل رہی ہے. تو اللہ انسانوں پر بھی وحی کرتا ہے، وہ وحی نہیں کرتا جو رسول اللہ پہ قرآن وحی ہوئی تھی، لیکن انسانوں کو نجات دینے کے لیے، انسانوں کو سنبھالنے کے لیے، انسان کو لغزشوں کو روکنے کے لیے، انسان کی زبان کو روکنے کے لیے، بہت ساری منزلوں پہ انسان کو لڑائی کرنے سے روکنے کے لیے، گھر کو جہنم بنانے سے روکنے کے لیے فرشتے آتے ہیں مدد کرنے کے لیے. وحی ہوتی ہے، آواز گونجتی ہے، دل لرزنے لگتا ہے، صدا آنے لگتی ہے، تم کیا کرنے جا رہے ہو. تو وحی کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہتا ہے.
تو آپ چاہیں تو ہر طرح کے کلام سے اللہ سے وحی کر سکتے ہیں، یعنی وحی ہو آپ کے لبیک، ہاں اے میرے پروردگار تو نے مجھے اچھا راستہ دکھایا میں اس پر عمل کروں گا، تو فوراً آپ نے اللہ کے کلام کو سن لیا، ہے نا؟ کلام سننے کے لیے ضروری نہیں جب یہاں پہ ہم آ کر قرآن کی تفسیر بیان کریں تھوڑا سا تبھی آپ سنیں. جب بھی انسان اپنے دل کو آمادہ کر لے اور دل کے تالے کو کھولے، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، کیا دلوں پہ تالے ڈالے بیٹھے ہیں کیونکہ غور و فکر نہیں کرتے؟ تو جب بھی وہ تالا کھلے، جب بھی کوئی چھوٹا سا روزن کھلے، کھڑکی کھلے، زیادہ انسان میں صلاحیت ہو تو پورا دروازہ ہی کھول دے کہ آئے کلام میرا، اللہ میرا مجھ سے کلام کرے. یہ ہوا کلام کا مرحلہ. اور جو کلام نہیں کر پاتے وہ اہل بیت نے کہا کہ میں بتاتا ہوں. امیر المومنین کہتے ہیں میں تمہیں بتاؤں گا. امیر المومنین آ کر نطق کے قرآن کے سبب بنیں گے، قرآن کے ناطق ہونے کے ذریعہ بنیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ پہلی والی آیت چھوڑ دے، قرآن سے استنتاق نہ کریں، وہ حکم ہے امیر المومنین ہے. اور پھر میں تمہیں کیا بتاؤں گا؟ اللہ ان فیہ علم ما یاتی، یہ جان لو کہ اس میں قرآن میں جو کچھ آئندہ ہونے والا ہے اس کا بھی علم ہے. اب یہ علم تو ہمیں نہیں معلوم ہو پائے گا، اس حد تک تو شاید ہم سے قرآن کلام نہ کر پائے، لیکن یہ امیر المومنین بتائیں گے. اس لیے بتا دیا کچھ چیزیں تم سے کلام کریں گے، کچھ چیزیں ہم لوگ بتائیں گے. والحدیث عن الماضی، یہ کلام ہم سے قرآن کر سکتا ہے. کیا؟ والحدیث عن الماضی، ماضی یعنی وہی پاسٹ، پچھلے زمانے کی باتیں بھی آ کے قرآن بتائے گا اور معتبر چیزیں بتائے گا. توریت میں جا کے دیکھیں گے تو وہاں پہ حضرت سلیمان کو ایک طرح کے ظالم بنا دیا معاذ اللہ. توریت میں جا کے دیکھیں گے تو معاذ اللہ حضرت داؤد کو اللہ اکبر ایسا بنا دیا کہ ایک خاتون جب پسند آ گئی تو اس کے لیے کیا کیا ہوا، پوری ایک جھوٹی کہانی، بہت لمبی کہانی گڑی گئی. اس کے شوہر کو جنگ میں بھیج دیا، اس کو قتل کروا دیا، شہید کروا دیا تاکہ اس خاتون سے شادی کریں. کیا کیا ہوا، یہ اپنے نبی کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یہ پورا داستان ہے. بعض نادان لوگ، اسرائیلیات بہت سارے مسلمانوں میں داخل کیے گئے ہیں، تو بعض نادان لوگ آ کے وہ کہانی بھی سنا دیتے ہیں، لکھنا شروع کر دیتے ہیں، بیان کر دیتے ہیں کہ حضرت یعقوب نماز پڑھ رہے تھے، پرندہ آ گیا، پرندہ بھاگا، تو وہ اس کے پرندہ اچھا لگ گیا تو نماز چھوڑ کے بھاگے. اللہ اکبر، یہ آپ کریں گے؟ حضرت یعقوب، سوری معاف کیجیے، حضرت داؤد جیسا نبی، اور پرندہ اڑتا اڑتا چلا گیا آس چھت پہ، تو چھت پہ پرندہ پکڑنے جا رہے تو دیکھا وہ جو چھت کے نیچے، ان کا چھت کی اوپر تھی، دوسرے لوگ چھت نیچے تھی، وہاں کوئی خاتون معاذ اللہ غسل کر رہی تھی، تو یہ دیکھ کے ان کو اچھا لگ گیا. تو کہا اسے شوہر کو، نے کہا اسے شوہر کو میدان جنگ میں بھیج دو، فرنٹ لائن پہ بار بھیجا، یہاں تک کہ وہ مر گیا، وہ مارا گیا. پھر اس کے بعد اس خاتون سے، بیچ میں اور بھی کئی سارے لوچ ہیں ایک نبی کے لیے. تو حدیث عن الماضی کس سے لیں؟ اسرائیلیات سے نہیں لیں، ان لوگوں سے نہیں لیں کہ جنہوں نے اپنے نبیوں پر رحم نہیں کھایا. اور جن لوگوں نے اپنے نبیوں پر رحم نہیں کھایا وہ فلسطینیوں پہ کیا رحم کھائیں؟ ممکن ہے؟ جن کے نام کا وہ بنانے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم بنائیں گے ہیکل سلیمان، بنائیں گے ان کا گھر، بنائیں گے، ان پر رحم نہیں کھایا. جب سلیمان نے داؤد پر رحم نہیں کھایا، اتنے گناہ ان کے ساتھ جوڑ دیے، معاذ اللہ معاذ اللہ. امام خمینی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انبیاء کی حرمت کی حفاظت قرآن نے کی. قرآن نے آ کر نبیوں کی صحیح امیج اور صحیح تصویر پیش کی ہے، ورنہ وہاں پہ حضرت عیسیٰ کی ایسی امیج جا کے ملے گی عیسائیوں کے نزدیک کی اگر ماں بھی ان کے لیے شراب لا کے پیش نہیں کر رہی تو ماں سے ناراض ہو جا رہے ہیں. اللہ اکبر، یہ چیزیں بیان کرنا بڑا سخت مرحلہ ہوتا ہے، جلدی بیان نہیں کی جاتی. اس حد تک کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ اس لیے ان کو شراب پینی ہے اور عیسائی بھی رہنا ہے، تو کیا کریں پھر؟ وہ کام جو خود کرنا ہے وہی حضرت عیسیٰ کو بھی کرا ہے. جیسے ہمارے یہاں بعض لوگ ہیں کہ ہمیں عزاداری کے نام پر دوسرے نام پہ کچھ کام کرنا ہے، وہ تو چھوڑ نہیں سکتے، تو پھر وہ حدیثیں گڑنا شروع کر دیں کہ امام نے بھی ایسا کیا، امام نے بھی ایسا کہا، معاذ اللہ. اور ایک بہت مظلوم سی کتاب ہے بہار الانوار، 110 جلدوں، تو بہار الانوار کے حوالہ دیتے، کون جائے گا دیکھنے کے لیے؟ میرے پاس بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں، بہار الانوار میں یہ ہے، یہ دیکھو یہ، تو میرے پاس پوری 110 جلدیں سامنے بالکل موجود ہیں، ہر جلد اسی موبائل میں، ابھی بہت آسانی ہو گئی. تو فوراً ایک منٹ بھی گزر نہیں پائے گا،
ایک منٹ کے اندر اندر جو بھی جلد کہیں گے اور جو بھی صفحہ کہیں گے وہ پورا صفحہ کھول کے سامنے دیکھو یہ کہاں ہے، اس میں دکھاؤ، یہ تو چیپٹر ہی نہیں ہے، جس موضوع کی تم بات کر رہے ہو وہ یہ چیپٹر ہی نہیں یہاں پر ہے۔ تو یہ ہم آپ لوگوں سے بھی کہتے ہیں، جو یہاں تو آپ لوگ عربی بھی جانتے، عربی کی کتاب ہے، لیکن علماء سے کہتے ہیں کہ علماء اپنے پاس یہ تھوڑا اپنا اسلحہ تو رکھے نا، کتابیں ہمارا اسلحہ ہیں، ہے نا، صحیح دین کی۔ تو یہ کرتے ہیں، یہ مشکل یہ ہوتی ہے کہ جو چیزیں ہمیں پسند آتی ہیں وہ خود تو کرتے ہی ہیں، لیکن خود کرنے سے بھی دل مطمئن نہیں ہوتا، اس کو اسلامائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اسلام ہے، اسلام نہیں ہے بھائی، تمہیں جتنی بھی جہالتیں کرنا ہے کر لو، اسلام نہ بناؤ اسے، جتنی بھی دین کے نام پر حماقتیں کرنا ہے وہ تو کرو گے، نہیں مانو گے نہ کرو تو اچھا ہے، لیکن اگر نہیں مانتے تو کر لو، لیکن خدا کے لیے اسے اسلام نہ بناؤ، اسے عزاداری نہ کہو، اسے اسلام نہ کہو، اسے شیعت نہ کہو، شیعت کو بڑی بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو امام نے فرمایا کہ اس میں ماضی کی بھی داستان ہے اور ماضی کی معتبر چیزیں ہیں، اس میں ماضی کی گڑھی ہوئی چیزیں نہیں ہے کہ بادشاہوں نے تاریخ اپنی طرف سے لکھوائی، توریت ان لوگوں نے تبدیل کر دی، انجیل انہوں نے تبدیل کر دی، اور دوسری کتابوں میں ہمارے ملک جو کتابیں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، ایک ہی ماضی کی وہ کتاب ہے جو آسمانی کتاب ہے، جس کے لیے صد در صد یقینی طور پہ کہا جا سکتا ہے کہ ایک لفظ میں بھی تبدیلی نہیں ہوئی، ایک حرف بھی قرآن کا نہیں بدلا ہے، کیونکہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له الحافظون، اللہ اس کا محافظ ہے، اور ہونا بھی چاہیے، چونکہ اس کے پہلے جو کتابیں تھیں وہ بعد میں دوسری کتاب آنے والی تھی، لہٰذا ٹھیک ہے تم اپنے شوق پورا کر لو، تم کتابیں تبدیل کر لو، شوق پورا کر لو، لیکن میرا آخری نبی آنے والا ہے، سب صحیح کر دے گا، لیکن اب آخری نبی کے بعد تو کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، لہذا اب ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی آ کر کتنی بھی ہمت کر لے، کتنا بھی ارادہ کرے، لیکن قرآن میں کوئی ذرہ برابر تبدیلی کر دے۔ اور وہ ایک ملعون جس نے 2 سال پہلے قرآن میں تبدیلی کی باتیں کی تھی، ابھی اس کی ذلتوں کا اندازہ آپ کو ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ تاریخ میں کوئی انسان اتنی جلدی اتنا ذلیل ہوا ہو جتنا یہ ذلیل ہوا قرآن میں تبدیل کرنے والا، مطلب نام بھی نہیں لیتا اتنے حقیر انسان کا، سمجھ رہے ہیں؟ قرآن میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ وَدَوَاءَكُمْ، اور قرآن میں کیا ہے؟ تمہاری بیماریوں کا علاج ہے، لیکن بیماریوں سے صرف ذہن آپ کا نہ جائے کہ ہمارے جسم کی بیماریاں، کیونکہ اگر جسم کی بیماریوں کے علاج قرآن ہی سے کرنا شروع کر دیں گے تو اتنے سارے ہاسپٹل کو کیا ہوگا آخر؟ البتہ ہوتا ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ نہیں ہوتا، اللہ کی بارگاہ میں کبھی بھی انسان دل سے دعا مانگے تو اللہ انہی دعاؤں میں اثر پیدا کر دیتا ہے، آپ کو ایسے ڈاکٹر کے پاس لے جائے گا کہ جس سے علاج ہو جائے، آپ کے اوپر ایسی وحی اور الہام کرے گا کہ آپ ایسے لوگوں کے پاس جاؤ، ایسے مشورے سنو کہ جس سے آپ کو شفا مل جائے۔ تو شفا ہو سکتی ہے انہی آیتوں کو پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں، اگر انسان دل سے دعا چاہے تو انسان کے جسم کے لیے اللہ شفا کے اسباب فراہم کر دیتا ہے، اللہ شفا دیتا ہے، لیکن قرآن دوا دائکم یعنی کیا؟ یعنی تمہاری روحانی بیماریوں کے شفا ہے، نفاق کے شفا ہے، شرک کے شفا ہے، کفر کی شفا ہے۔ اب آپ یہ نہ کہیں کہ یہ ساری چیزیں ہم سے مربوط نہیں، نہیں، سب سے مربوط ہیں، سب کو ان چیزوں کا خطرہ ہے۔ ابھی چند دن پہلے یہ بات کی گئی ہے کہ سب سے بری چیز جو ہے وہ شرک ہے، اور شرک کا سب سے بڑا خطرہ کس کو ہے؟ پھر سوال، کس کو خطرہ ہے؟ مشرکین کو؟ نہیں، مشرکین کو کوئی خطرہ نہیں ہے، جو آلریڈی مشرک ہو اس کو کون سا خطرہ ہے؟ مثلا خدا نہ خواستہ ہے کہ انسان آلریڈی 4th اسٹیج میں کینسر کا مریض ہے، کہیں تمہیں کینسر کا بڑا خطرہ ہے، سگریٹ نہیں پیو، بھائی اب پینے تو 2 دن اسے زندہ رہنا ہے، 4-6 دن اور زندہ رہنا ہے اسے پینے، تو کیا خطرہ ہے؟ ہم یہاں سگریٹ کو پروموشن نہیں کر رہے ہیں، لیکن جب بےچارا مرنے والا ہے، جو دل چاہ رہا ہے کھانے دو، جو پینے دل چاہ رہا ہے پینے دو، جائز البتہ، حرام نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب یہ 4th اسٹیج میں پچ بہت چکا ہے تو اس مریض کو کون سا کینسر کا خطرہ ہے؟ اس کو تو نہیں خطرہ ہے نا، وہ تو کینسر کا آلریڈی مریض ہے۔ تو جو آلریڈی نمبر 1 کا مشرک ہے اس کو کون سا شرک کا خطرہ ہے؟ جو کافر ہے اس کو کون سا کفر کا خطرہ ہے؟ جو منافق ہے عبداللہ ابن ابی جیسا، اسے کون سا نفاق کا خطرہ ہے؟ یہ ہمارے جیسے لیڈروں جیسا منافق، چونکہ بہت کھلا ہوا منافق جو آج کے زمانے میں ہے، ایک دم صحیح، ہمارے بہت سارے جو ہے لیڈرز ہوتے ہیں، لیڈرز یعنی یہی جو سیاسی دنیا کے لیڈرز،
دنیا ان کی کچھ اور ہوتی ہے، ہر وقت اندر کچھ اور چل رہا ہوتا ہے، باہر کچھ اور چل رہا ہوتا ہے، بالکل الگ الگ ہوتی ہے، دو دنیا الگ ہوتی ہے، زبان کی دنیا الگ ہوتی ہے، دل کی دنیا الگ ہوتی ہے، یعنی نفاق. تو جو لوگ آلریڈی بالکل نفاق کے گہرائیوں میں اترے ہوئے ہیں اور نفاق کی گہرائیوں کی بنیاد پر جہنم کی گہرائیوں میں پہنچنے کی تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ قرآن کہتا ہے ان المنافق لفی الدرک الاسفل من النار، منافق کے لیے جہنم کا سب سے نچلا والا مسئلہ ہے. تو یہ نفاق کا خطرہ کس کو ہے؟ اب وہ آپ مسلمانوں کہہ رہے ہیں لیکن قرآن نے مومنین کہا ہوا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ چونکہ ان کو زیادہ خطرہ ہے، مسلمان میں تو کچھ بہت سارے لوگ آلریڈی منافق ہیں تو ان کو بھی خطرہ نہیں، وہ تو ہیں آلریڈی پہلے سے ہیں. شرک جو سب سے خطرناک چیز ہے، جس کے لیے قرآن کہتا ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ کسی بھی گناہ کو کسی کے لیے معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو نہیں معاف کرے، ہرگز معاف نہیں کرے گا، ممکن ہی نہیں کہ شرک معاف ہو جائے اگر کوئی شرک کے ساتھ مر گیا. اور شرک وہ بھی جو میں نے ابھی شروع میں بتایا کہ شوہر کو رب سمجھ لے، فلاں کو رب سمجھ لے، شرک نہیں معاف ہوگا. اور اس شرک کا خطرہ کس کو ہے؟ یہ قرآن سورہ یوسف کی آیت نمبر 106 میں کہتا ہے کہ وما یؤمنو، دیکھو مومنوں کی بات ہے، وما یؤمنو اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون، اللہ پہ ایمان لانے والے اکثر وہ لوگ ہیں جو مشرک ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مشرکانہ سوچ رکھتے ہیں، اللہ کو شریک قرار دیتے ہیں، یہ کام کچھ اللہ کر لے گا کچھ اور کر لے گا، یہ اللہ نہیں دے گا تو اس سے مانگ لیں گے، یہی تو ہے نا. اگر کہیں بھی کسی مرحلے میں اللہ کے برابر کسی کو لایا گیا، بعض لوگ تو اللہ سے بڑھانے کی بھی کوشش میں لگے ہوتے ہیں، وہ تو زیادہ آگے چلے گئے، لیکن کسی بھی مرحلے میں کسی ذات کو بھی، انبیاء کو، آئمہ کو، حتی رسول اللہ جیسی ذات کو، کسی بھی منزل میں اگر اللہ کے برابر لانے کی کوشش کی گئی تو یہ شرک ہے، یہی خطرہ زیادہ ہے. پتھروں والا اتنا خطرہ تھوڑا نہیں، وہ تو کہتا ہے زبان سے لیکن اتنا بنا ہی نہیں پاتا، پتھر تو نہیں اتنا کچھ کر پائے گا. لیکن خطرہ کہاں ہوتا ہے؟ جب امیر المومنین کے بارے میں انسان یہ سوچنے لگے، یہ بہت اہم مسئلہ ہے. اسی لیے مومنوں کے لیے قرآن نے کہا، میں نے ایک بات یہ بات پہلے کبھی کہی ہے، کچھ برادران نے اس کی کلپ بنا دی تو ایک صاحب دلی میں میرے پاس اماما اماما لگا کے آئے، کافی ہم سے سینئر تھے، کہا کہ یہ کلپ ہٹوائیں. اچھا کلپ نہیں ہٹواتے ہیں تو اس کا ٹائٹل چینج کروائیں. ہم نے کہا کیوں بھائی؟ کہا مومنوں کو شرک خطرہ، آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں، مومنوں کو شرک خطرہ. ہم نے کہا بھائی آپ تھوڑا سا صرف اس کا ٹائٹل نہیں دیکھتے، اس کا تھم نیل نہیں دیکھتے، تھوڑا سا 5 منٹ کی 3 منٹ کی کلپ بھی سن لیتے. اگر وہ کلپ سن لیتے تو یہ دیکھتے کہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ قرآن کی آیت ہے کہ اکثر ایمان لانے والے وہ مشرک ہیں، کیونکہ مومنوں کو شرک کا خطرہ، جو پہلے سے مشرک ہیں ان کو کون سا خطرہ، وہ تو ہیں ہی ہیں. مرحلہ سخت ہو گیا، یہ مرحلہ اس لیے سخت نہیں کیا جا رہا کہ آپ پریشان ہو، آپ کو پریشان ہوئے، اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ماہ رمضان میں اپنے آپ کو بچائے انسان، توحید فقط زبانی توحید نہ رہے، توحید فقط مسلح کی اور نماز کی اور مسجد کی توحید نہیں ہو، توحید یعنی عملی توحید. عملی توحید یہ ہے کہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے، کسی کو معبود نہیں مانتا، کسی کو مالک نہیں مانتا، کسی کو حاکم نہیں مانتا. توحید تو صرف ایک نہیں، توحید کے بہت سارے چیپٹر ہیں. کسی کو نہیں مانتا، حاکم فقط اللہ کی ذات ہے، حکومت کے حق فقط اسے ہے، مالک فقط وہ ہے، رب فقط وہ ہے، معبود فقط وہ ہے، محبت بھی فقط اسی سے ہے. آپ کو یہ کیسی بات کر رہے ہیں، محبت مجھے ماں باپ سے نہیں ہے، محبت امیر المومنین سے نہیں ہے، محبت رسول اللہ سے نہیں ہے. کہا ہے ماں باپ سے بھی ہے، بچوں سے بھی ہے، بیوی سے بھی ہے، امیر المومنین سے بھی ہے، رسول اللہ سے بھی ہے، لیکن یہ جتنی بھی محبتیں ہیں سب کے سب اللہ کے لیے. اللہ کے لیے تو ساری محبت کتنی کس میں آئے گی؟ یہ سب توحید کے دائرے میں آئے گی. اور اگر اللہ کو چھوڑ کر محبتیں کرنے لگے تو یہی محبتیں شرک بننا شروع ہو جائیں گی. اور یہ شرک توحید کی باتیں یہ آل سعود والی نہیں ہیں، یہ اہل بیت نے سکھایا ہوا ہے، یہ قرآن ہی ہے، فرق ہے دونوں. تو ان کا علاج ہے، جو امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ قرآن میں اس کا علاج ہے، قرآن کے ذریعے سے انسان اپنے بڑے مرض کا علاج کرے. وہ مرض کا علاج کی جس کا علاج اگر نہ ہوا تو مر جائے گا انسان، تو یوں بھی 4 سال میں، 10 سال میں، 20 سال میں، یہ 2 دن بعد یا 10 دن بعد تو مرنا ہی مرنا ہے. اس بیماری کا علاج کرے کہ جو بیماری لگے گی تو لاکھوں سال اس کا اثر باقی رہے گا،
ملینوں سال اس کا اثر ختم ہونے والا نہیں ہے، اس کا اثر باقی رہے گا، اور قرآن یہاں پہ آ کر اس کا علاج کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کے بعد آخر فرماتے ہیں نظم ما بینکم، اور اس قرآن میں تمہارے امور کے درمیان میں نظم ایجاد ہوتا ہے، جو بہت ہی عظیم مسئلہ ہے. ڈسپلن کو ہمارے ہاں، ہم انڈین پاکستانی کلچر والے ڈسپلن کو کوئی مسئلہ نہیں دیتے، اہمیت نہیں دیتے، لیکن بہرحال امیر المومنین کی نگاہ میں تو اہم ہے. کہ جس کے لیے بتاتے قرآن میں جہاں بہت بڑی بڑی چیز ہے، اس میں ایک چیز کیا ہے کہ قرآن آ کر ڈسپلن پیدا کرتا ہے، قرآن کے احکام ڈسپلن پیدا کرتے ہیں. ڈسپلنڈ لوگ جو ہے کامیاب ہوتے ہیں. ایک جملہ میں کہوں عزیز، دنیا ہی کی کامیابی کے لیے، کہ دنیا میں بھی وہ لوگ زیادہ کامیاب نہیں ہوتے جو بہت زیادہ ذہین ہیں. جو بہت زیادہ جو ذہین لوگ ہیں وہی سمجھتے ہیں ہم تو اتنے ہوشیار ہیں ہم تو ہو ہی جائیں گے کامیاب. کامیاب وہ ہوتے ہیں جو ڈسپلنڈ زیادہ ہیں. البتہ ذہین بھی اگر ہے تو زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں. مثلا ابھی آپ تو یہاں بچے نہیں ہیں، بچے تو آپ کے سب گھر میں، آپ کے انڈیا پاکستان میں ہوں گے، لیکن ان کو یہ بات بتا سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں کہ عام طور سے بہت سارے ناکام بچے وہ ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ذہین ہوتے ہیں، چونکہ ان کو اوور کانفیڈنس ہو جاتا ہے اپنی ذہانت پر. میں تو پڑھ کے پاس ہو ہی جاؤں گا، دو دن بھی پڑھ لوں گا تب بھی 90% 80% نمبر تو لے ہی لوں گا. تو 90-80% نمبر آ جائے گا، لیکن علم نہیں آتا، رٹنا سمجھنا علم نہیں آتا. کامیاب کون لوگ ہوتے ہیں؟ کامیاب وہ لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑا کم پڑھتے ہیں، جو ممکن ہے تھوڑا کم بھی ذہین ہو، لیکن ان کے اندر کیا ہو، ایک ڈسپلن موجود ہو، مسلسل جو کام کر رہے ہو ہر جگہ ہر میدان میں. مبلغ کون سے کامیاب ہے؟ مبلغ وہ کامیاب نہیں کہ ایک مرتبہ آ کے چھت اڑا کے چلا گیا، تبلیغ سے چھت اڑتی بھی نہیں ہے. جی ہاں، مبلغ وہ کامیاب ہے کہ جو مسلسل ذہنوں تک کچھ صحیح باتیں پہنچاتا رہے، اس میں شرمائے بھی نہیں، اس میں گھبرائے بھی نہیں، اس میں پریشان بھی نہ ہو. جی ہاں، اذان شروع ہو گئی، میں آخری جملہ عرض کرتا ہوں. عزیزو، یہ ہوا کہ وہ قرآن جو نطق کر رہا تھا، اب امیر المومنین بتا رہے ہیں کہ اس نطق سے کیا کرنا ہے. قرآن بولے تو کیا بولے، قرآن بولے یعنی قرآن بولنا اچھا لگتا ہے. مثلا میں اپنے بچے کا بولنا، چھوٹا سا ننا منا سا بچہ بولتا تو اچھا لگتا تھا اس لیے بولے، وہ نہیں ہے. بیوی ہماری بہت اچھا بولتی ہے تو اس کا بولنا اچھا لگتا ہے، تو سنے بیٹھ کے باتیں کرے، اچھی باتیں کرے. لیکن قرآن جب بات کرتا ہے تو اچھا تو لگتا ہی ہے، خوبصورت تو لگتا ہی، مزہ تو انسان کو آتا ہے. لیکن قرآن جب بات کرتا ہے تو انسان کی مشکلات کا حل کرتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی مشکلات نہیں، بڑی بڑی مشکلات، چھوٹی چھوٹی مشکلات سے لے کے بہت بڑی بڑی مشکلات، بہت بڑے بڑے امراض جو گھر بنا چکے ہیں. مثلا کینسر اگر چوتھے اسٹیج میں چلا جائے تو شاید کوئی بھی اس کا علاج نہ کر پائے، لیکن قرآن ایسے ایسے اسٹیج کا اگر علاج کرتا ہے، اللہ اکبر، جو دسویں اسٹیج پہ پہنچ جائے، ہزارویں اسٹیج پہ پہنچ جائے. بہت ساری بیماریاں انسانوں کے دلوں میں ہزارویں اسٹیج پہ پہنچ جاتی ہے، لیکن قرآن اگر چاہتا ہے تو لمحوں میں اس کا علاج کر دیتا ہے، لمحوں میں انسان منقلب ہو جاتا ہے، لمحوں میں اس بدو عرب کے طریقے سے انسان فقیہ بن جاتا ہے، لمحوں میں معمولی انسان عظیم انسان میں تبدیل ہو جاتا ہے. یہ کام کرتا ہے قرآن ناطق، بھی یہ کام کرتا ہے کہ لمحوں میں ابن زیاد کے حر کو اور عمر سعد کے حر کو حسینی حر بنا دیتا ہے، لمحوں میں یہ کام ہوتا ہے. لمحوں میں عثمانی زہر قین کو، عثمانی یعنی خلیفہ سعود کے سپورٹر زہر قین کو، لمحوں میں وہ زہر قین بنا دیتا ہے کہ میدان کربلا میں اتنے سارے اصحاب میں جب اگر کسی دو بڑے صحابی کا نام لیا جائے گا تو ایک حبیب بن مظاہر کا نام ہوگا، دوسرا نام زہر قین کو، جو لمحوں میں بنے ہیں، جو ایک مکالمے میں بنے ہیں، ایک کلام میں بنے ہیں. وہی زہیر جو حسین ابن علی کے کلام سننا ہی نہیں چاہ رہے، یہ آخری بات ہے. وہی زہیر قین جو بار بار اپنا خیمہ ادھر ادھر جا کے لگا رہے ہیں، دور سے دیکھتے ہیں کہ ادھر خیمے لگے ہوئے تو چلو سائیڈ سے نکل جاتے، آگے جا کے خیمہ لگائیں گے. وہ زہیر جو ایک کلام امیر المومنین کا اور ایک کلام حسین ابن علی کے کلام نہیں سننا چاہتے، اور پہلے امیر المومنین کے کلام بھی نہیں سننا چاہتے تھے کیونکہ خلیفہ سعود کے سپورٹر تھے، وہی زہیر جب انہوں نے ایک کلام جو کلام ناطق کا اپنے دل سے سنا، تو کیسے زہیر بنے ایک دن میں؟ کہا بیوی تم چلی جاؤ،
میرے ساری دولت تمہاری ہے، میں تمہیں طلاق دے دیتا ہوں. طلاق کیوں دیتا ہوں؟ اس لیے نہیں میری تمہاری لڑائی ہو گئی ہے، اس لیے کہ میرے شہادت کے بعد یہ پکا ہے اب معاملہ. اب میں حسین ابن علی نے مجھ سے کلام کر لیا ہے، بس سمجھ. ابھی شروع میں آپ لوگوں نے شعر نہیں سنا، بڑے پیارے شعر پڑھ رہے تھے ہے نا کل شہادت کے لیے، کہ کلام کر لیا ہے تو میری شہادت تو اب یقینی ہے، کیونکہ زہرا کا لال جدھر جا رہا ہے وہ شہادت کی منزل ہے. جب وہ شہادت کی طرف جا رہے ہیں تو میں بچنے نہیں، میں تو شہید ہونے کے لیے جا رہا ہوں. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے شہید ہونے کے بعد اگر تم پر حملے کریں، تمہارے گھر لوٹ لیں، تمہارے لیے تکلیف کا سبب بنے، میں طلاق دے دوں گی. تم بھی کہہ دینا کہ میرے پہلے طلاق ہو گئی تھی. تو کہا نہیں نہیں، جب زندگی میں ہم تمہارے ساتھ رہے ہیں اور اب تم زہرا کے لال کے ساتھ جا رہے، تم ادھر ادھر جب جا رہے ہیں تو مجھے ساتھ رکھا، اب رسول اللہ کے نواسے کے ساتھ جا رہے ہو تو مجھے چھوڑ کے؟ نہیں نہیں، یہ ممکن نہیں. وہ شہادت کی منزل میں آپ جا رہے ہیں تو ہم بھی آپ کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. ایک بار بھی اگر دل سے کلام حسین ابن علی سن لیا جائے، حتیٰ وہ سنے جو کلام سننا ہی نہیں چاہ رہا تھا. یہ واہ واہ والا نقطہ نہیں عزیز، لیکن بہت ہی اہم نقطہ. آنے والی ہے نا 19 رمضان آنے والی ہے، 15 رمضان آنے والی ہے، پر نرسوں 21 رمضان آنے والی ہے. ہم نے پتہ نہیں کتنا امیر المومنین کلام سنا، لیکن اگر ایک بار بھی حسین ابن علی کا کلام دل سے سن لیا جائے تو دیکھو کتنے کیسے لمحوں لمحوں میں انسان اتنا عظیم بن جاتا ہے کہ شب عاشور میں آ کے ابو الفضل عباس سے کہہ رہے کہ عباس تمہیں پتا ہے کہ کس لیے تمہیں آمادہ کیا گیا. یعنی اپنے آپ کو اس مقام پہ پہنچا دیتے ہیں. البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ابو الفضل عباس سے آگے بڑھ گئے ہیں، اس کا مطلب فقط یہ ہے کہ چند دنوں میں اتنی فرصت ہی نہیں تھی زہیر قین کو کہ ابو الفضل عباس کو سمجھ پاتے. وہ تو اس طرح حسین ابن علی کے عاشق ہو گئے تھے کہ بس حسین ابن علی کے ساتھ ہی تھے، حسین ابن علی کو دیکھ رہے تھے، حسین ابن علی کو پڑھ رہے تھے، حسین ابن علی کا کلام سن رہے تھے، حسین ابن علی سے استنتاق چاہ رہے تھے. وہ اس طرح حسین ابن علی میں گم ہو گئے تھے کہ ابو الفضل عباس کو نہیں سمجھ پائے. اسی لیے آ کے شب عاشور میں کہتے ہیں کہ تنہائی کا وقت ہے، ادھر سے دعوت نامے آ رہے ہیں، ادھر سے امان نامہ دیا جا رہا ہے، تو اے عباس حسین ابن علی کو تنہا نہ چھوڑ دینا. تو یہاں کوئی عیب کی بات نہیں ہے، یہ ابھی اتنا فرصت نہیں ہے. یہ حسین ابن علی سے اپنے آپ کو مخصوص کر چکے تھے. لیکن یہاں تو میں صرف اس لیے بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کلام میں حسین ابن علی سننے کا ہنر آ جائے تو ایسا انسان بن جاتا ہے کہ حتیٰ ابو الفضل عباس کو بھی آواز دیتا ہے. حتیٰ حسین ابن علی جب لشکر کے سپہ سالار معین کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو داہنی طرف کے لشکر کا میمنے کا سردار زہیر قین کو بناتے ہیں. میسرے کا سردار کس کو؟ حبیب بن مظاہر کو. قلب لشکر اور پورے لشکر کے سردار کو سپہ سالار کون؟ ابو الفضل عباس. لیکن داہنی طرف کے لشکر کے سپہ سالار حتیٰ اپنے خاندان میں سے بھی کسی کو نہیں بنایا، زہیر قین کو بنایا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اس کا مطلب کہ زہیر قین کا مقام علی اکبر سے بڑا ہو جائے گا، نہیں، ہرگز نہیں. علی اکبر علی اکبر ہے، لیکن جب انتخاب کی باری آتی ہے تو حسین ابن علی کی نگاہ میں زہیر کا یہ مقام ہے کہ انہیں سپہ سالار اصحاب میں سپہ سالار بنایا. یہ سارا ماجرا چند دنوں میں ہوتا ہے، لمحوں میں ہوتا ہے، اور یہ لمحے اللہ نصیب کرے ہم سب کو، ہمارے بچوں کو، ہماری نسلوں کو، آپ سب کو، کہ ماہ رمضان اہل بیت کے دن میں، شہادت و ولادتوں کے دن میں ایسے لمحات ہماری زندگی میں آئیں کہ قرآن آ کر ہم سے کلام کرے اور اہل بیت بھی ہم سے کلام کریں، اور ہم اس طرح کلام کریں کہ لوگ لفظ نہیں کہہ پائے کہ امیر المومنین کہتے لا را عالم لا یطاع. اس انسان کی کیا رائے جس کی اطاعت نہ کی جائے؟ اگر امیر المومنین کی اطاعت نہ کی جائے تو آج بھی امیر المومنین ہماری رائے کی کیا بھی حیثیت ہے؟ یہ جنجی بلاغا کا جملہ ہے. امیر المومنین کے سر پہ وہ مصائب بعد میں پڑھا جائے گا، سر پہ ضربت لگ جائے، سر شگافتہ ہو جائے، مسجد کوفہ خون سے رنگین ہو جائے، یہ ہرگز اتنا بڑا غم نہیں ہے. یہ غم امیر المومنین کا بہت بڑا ہے کہ لا را لمن لا یطاع. وہ کیا کرے جس کی بات نہ مانی جائے؟ اس کی کیا رائے ہے جس کو لوگ سننے نہ آئیں، جس کی بات نہ سنیں؟ اللہ توفیق دے کہ امیر المومنین کی باتیں ہماری زندگیوں میں آئیں اور امیر المومنین کی ذات ہمارے لیے قرآن ناطق بنے انشاءاللہ. حضرات سے گزارش ہے کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما کر، حزم لکھا ہوا ہے،
جناب حزم سعید صاحب، حزم سعید صاحب ان کی زوجہ، اگر غلط پڑھ رہا ہوں صحیح کر لیجئے کل کی طرح سے، خرم سعید صاحب، خرم ہے، معاف کیجئے، اچھا نقطہ تھوڑا ادھر ہو گیا جی، معاف کیجئے گا، خرم سعید صاحب ان کی زوجہ، جناب نیاز اختر صاحب ان کی زوجہ کے مرحومین، ہاں ان کے لیے نہیں پڑھیے گا، ان کے مرحومین کے لیے آپ ایک سورہ فاتحہ، اور اپنے بھی مرحومین کے لیے، سب کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں، تمام شہداء اسلام کے لیے بھی. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى اله. وابي سوره سوره التوحيد پڑھنا پڑھ لیں لیکن میرا السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا رحمت للعالمین السلام علیکم یا سید الانبیاء السلام علیکم یا نبی الهدى السلام علیکم یا سید النساء العالمین السلام علیکم یا حسن المصطفى السلام علیکم یا علی زین العبا السلام علیکم یا محمد باقر الملا والیا السلام علیکم یا جعفر